شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے، انجینئر عثمان نواز بصرہ کی جانب سے تمام احباب کو السلام علیکم۔ آج ہی 25 دسمبر 2020، سال آپ کو پتہ ہے ختم ہونے والا ہے، تو ہم چھٹی والے دن ہیں جی آج، ٹھیک ہے، تو ہم سائڈ کے اوپر آئے ہوئے ہیں۔ تو آج ایک مثبت ایک اور چیز آپ کو دکھانی تھی کہ آپ لوگوں جس طرح پتہ ہے کہ سوسائٹی نے جو چار کنال کے 2000 گز کے، جس کی ڈائمینشن 138x130 تھی، فرنٹ 138 فٹ اور لمبائی جو ہے وہ 130 فٹ تھی، اس کے بہت سے پلاٹس جو باقبضہ پلاٹس تھے، ایک سال کی یا دو سال کے ایک ساتھ کے اندر جو کمرشل پلاٹس تھے وہ لانچ کیے تھے احسان ایک ساتھ پہ، لیکن اس پہ شرط یہ رکھی تھی کہ یہ آپ جن ڈیولپرس کو دیے تھے کہ یہ آپ نے پلاٹ بنانے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج ہم ایک جو مین بزنس جو اسکیئر ہے، تھوڑا سا میں کیمرہ مین سے ریکویسٹ کروں گا تھوڑا سا آگے آ جائے، ٹھیک ہے۔ تو اس کی جو بیسک وہ جسے کہتے ہیں کہ یہ گراؤنڈ لیول پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں، یہ نیچے جو ہے اس کی شروع ہو گئی ہیں کھدائیاں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ اپ کمنگ ڈیز میں اس کی بھی جو آپ دیکھیں گے ادھر بھی ان شاء اللہ تعالیٰ کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز، یہ تقریباً آلموسٹ آپ کہہ سکتے ہیں 3 پلاٹس ہیں، یہ رائٹ طرف سے شروع ہوتے ہیں اور لیفٹ اینڈ تک جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جی ان کا نام انہوں نے رکھا ہوا ہے امپوریم مال اینڈ اپارٹمنٹس، یہ اس کی ایگزیکٹ ہم جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اور یہ جو میرے پیچھے آپ کو جو ایریا وہ نظر آ رہا ہے، یہ پیچھے والا یہ سیکٹر 1 کا ایریا ہے، یہ جو پیچھے آپ کو ایریا نظر آ رہا ہے یہ والا، یہ سیکٹر 1 کا، اور اسی طرح پھر سیکٹر 2، سیکٹر 3، سیکٹر 4، اور اگر میں کیمرہ مین سے ریکویسٹ کروں جی، اگر وہ والا جی وہ جو ایریا ہے وہ آپ کو سیکٹر 5 کا ایریا ہے، ٹھیک ہے، یہ میرے پیچھے جدھر فورسز کیڈٹ کالج ہے وہ سیکٹر 5 کا ایریا ہے۔ ڈرون شاٹس ہم نے اٹیچ کیے ہوئے ہیں، آج ہم نے اس کا وزٹ کیا، کمپریہنسو قسم کا، کافی زیادہ میسو قسم کی ڈیولپمنٹ اس ٹائم پہ کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ آج چھٹی کا دن ہے، ٹھیک ہے، تو ایسا جتنی زیادہ مشینری وغیرہ بھی آپریٹ نہیں کر رہی، لیکن الحمدللہ ہم تک مہینہ ڈیڑھ مہینے کے بعد آئے ہیں، لیکن کافی زیادہ چیزیں جو کہ مہینہ ڈیڑھ مہینہ پہلے نہیں تھی، اسپیشلی جرنل بلاک کے، کیونکہ بہت سے دوست ہمیں یہ چیز بھی پوچھتے ہیں کہ اوورسیز بلاک کے اندر ڈیولپمنٹ اس ٹائم پہ کیا سپیڈ ہے، کہ اوورسیز کے اندر کیوں نہیں ڈیولپمنٹ ہو رہی، اور جرنل بلاک کے اوپر ہی سوسائٹی کا فوکس کیوں ہے۔ دیکھیں جی، 2018 کے اندر یہ پروجیکٹ جو ہے یہ پراپر طریقے سے لانچ ہوا تھا، اور 2 سال ہو گئے ہیں، 2 سال کے اندر اس ٹائم پہ جنرل بلاک تھا۔ اب جنرل بلاک میں جن لوگوں نے اس ٹائم پہ بکنگ کروائی بھی تھی اور 90% کاسٹ آف لینڈ اپنے کلیئر کی تھی، تو سوسائٹی ڈیفینیٹلی جی سب سے پہلے ان کو ہی اکوموڈیٹ کرے گی۔ اور 2020 کے اندر آپ لوگوں کو جس طرح پتہ ہے کہ اوورسیز بلاک لانچ ہوا تھا، ٹھیک ہے، تو سوسائٹی پھر بھی اپنی جو ان کا وعدہ ہے، جو ساری چیزیں ہیں اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ ٹائملی ان شاء اللہ تعالیٰ اوورسیز بلاک جو ہے وہ ڈلیور بھی کرے گی، اور آپ کو اس میں اکوموڈیٹ بھی کرے گی، فیسیلیٹیٹ بھی کرے گی۔ موقف سوسائٹی کا اس لحاظ سے کافی زیادہ پازیٹیو یہ ہے، کیونکہ جو رنگ روڈ والے طرف سے جو آ رہا ہے، مطلب کہ ایریا آ رہا ہے، وہ وہاں پہ انہوں نے اوورسیز بلاک کو لوکیٹ کیا ہے، تو اس لحاظ سے مطلب کہ گیم چینجر ہے راولپنڈی رنگ روڈ۔ اس ٹائم پہ پراپر راولپنڈی اسلام آباد کے جتنے بھی ہاؤسنگ پروجیکٹس ہیں وہ رنگ روڈ کے ارد گرد گھومتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے کافی زیادہ ایک مثبت ایک چیز ہے اوورسیز لوگوں کے لیے، کہ سوسائٹی نے جو چیز اگر چینج کی ہے تو وہ ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی چیز سوچ کے بہتر طریقے سے، ٹھیک ہے، وہ کی ہوگی لازمی۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہ ایز سون ایز پاسبل ڈیولپمنٹ کی جو سپیڈ ہے، ڈیولپمنٹ کی جو مشینری ہے، وہ وہاں پہ اس کو لوکیٹ کریں گے اوورسیز بلاک کے اندر، اور اپنا وعدہ جو ہے اوورسیز لوگوں کے ساتھ ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی پورا کرے گا۔ ہم نیکسٹ آگے ہم دوسری ڈیسٹینیشن پہ جاتے ہیں، وہاں پہ پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے جی۔ تو موزز دوستو، یہ بلیو ورلڈ سٹی بزنس اسکیئر کے جو آن گراؤنڈ جو پوزیشن پلاٹ ہے، باقبضہ پلاٹس ہیں، یہ ان کے حوالے سے ہیں۔ بہت سے دوست ہمیں یہ چیز جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جی 5 مرلہ 10 مرلہ سے بڑے جو سائزز ہیں اس کے بارے میں، اور جہاں پہ ہم فوراً جو چیز ہے وہ بنا سکیں۔ تو یہ آج ہم آپ کے ساتھ بڑی زبردست قسم کے ایک آفر ہے بلیو ورلڈ سٹی کے، وہ لے کے آ رہے ہیں ادھر۔ الحمدللہ یہ ایک بڑا سالڈ سٹیپ ہے بلیو ورلڈ سٹی میں کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز کو جنریٹ کرنے کے لیے، سوسائٹی کی جانب سے باقبضہ پلاٹ دیے جا رہے ہیں، بڑے پلاٹس ہیں، جو لوگ یہ بڑے پروجیکٹس کرنا چاہتے ہیں گے اس کے اوپر 2 کنال اور 4 کنال کے پلاٹس ہیں گے۔ یہ پیمنٹ پلان آپ دیکھ سکتے ہیں، 4.5 کروڑ اور 9 کروڑ روپے کے پلاٹس ہیں، ڈاؤن پیمنٹ اس کی 30 لاکھ 60 لاکھ سے، اور باقی 14 کوارٹر انسٹالمنٹ اور قبضے کے ٹائم کی ساری چیزیں ہیں، جو پوزیشن ٹائم کی جو پیمنٹ ہے وہ بھی لکھی ہے، یہ شیڈیول آپ کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے، ان ڈیولپرس کے لیے، ان بلڈرس کے لیے، ان انویسٹرس کے لیے، کہ جو باقبضہ پلاٹ چاہتے ہیں، فوراً اس کو بنانا چاہتے ہیں،
ٹھیک ہے، اور ساری چیزیں فوراً مینج کرنا چاہتے ہیں، انسٹالمنٹ پہ نہیں جانا چاہتے، تو یہ ان کے لیے بھی ہیں. باقبضہ پلاٹ ہے ناردرن ایونیو کے اوپر، ساتھ اس کے فورسز کیڈٹ کالج ہے، ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں ہم نے موقع پہ الحمدللہ جس طرح آپ کو ارلیئر ویڈیو میں دکھایا ہے، تو اس چیز کو آ کے آپ ویڈیو مطلب ویڈیو کے بجائے موقع پہ آ کے وزٹ کر سکتے ہیں. اور یہ ہم انشاءاللہ آپ کو پلاٹ جو ہے یہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو انٹرٹین کر سکتے ہیں، فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. اسلام آباد ریئل اسٹیٹ الحمدللہ ایکسکلوسیو ڈیلز آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہے. ہمیں اپنی دعا میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا.